السلام علیکم. تو آج چلتے ہیں ہم ڈریما میلا دیکھنے، جو کہ لگتا ہے ہر سال عید کے بعد. یہ ہے میرے لنگوڑیا یار، اور آئے تھے ہم بندے پورے چار، شادی نیمی اور تغیر اور میں. دیکھنے کو تو کچھ تھا نہیں، تو آپ کے لیے تھوڑے سے سینیمیٹک شاٹس، کیونکہ میں ہوں فوٹوگرافر. میلا دلوں کا آتا ہے ایک بار، آکے چلا جاتا ہے. میلا دلوں کا آتا ہے ایک بار، آکے چلا جاتا ہے. میلا دلوں کا آتا ہے ایک بار. بازار میں کوسے تو شروع شروع میں تو کچھ تین چار دکانیں تھیں، آگے چلتے گئے تو پھر کچھ دکانیں آئیں. رش تو پھر آ کے شروع ہونے لگ گیا، جیسے جیسے دکانیں تھیں آگے رش بھی بڑھتا گیا. آگے یہ کچھ کھلونوں کی دکانیں وغیرہ آ گئیں، جو بچوں کے کھلونے تھے. ہمارے بھائی تغیر ادھر کچھ انگوٹھی پسند کرنے لگے، تو ہم نے اس کا تھوڑا سا معائنہ کیا کہ کیسی انگوٹھی دکھتی ہے، لیکن ہمیں پسند نہ آئی. اور ہم آگے چلتے گئے، آگے ہم چلتے گئے چلتے گئے، سوری سامنے بھی تھا، اور ہم آگے چلتے گئے اور پہنچے ہم ایک دکانوں کے آگے، جہاں پہ نوکری اور چوکری دونوں فوٹو میں مل رہی تھی. اصل میں تو ملنی نہیں تھی، تو ہم نے سوچا بنوائیں یا نہ بنوائیں، لیکن ہمیں پسند نہیں آئی تو پھر ہم آگے چل دیے. ادھر کھڑے ہو کر ہم نے سوچا کہ اس وقت جوئلری لیے جائیں، تو ہم نے سوچا نہ ہی لیے جائیں. تو پھر ہم آگے کھڑے ہو کے رش میں سوچ رہے ہیں کہ ہم کیا کریں. سورج بہت اچھا دکھ رہا تھا، شام ہو رہی تھی، لیکن ہم ذلیل خوار ابھی تک ہو ہی رہے تھے، ہمیں کچھ کرنے کو مل ہی نہیں رہا تھا. تو ہم نے سوچا کہ ہم اب کیا کریں. ہم اب سوچ رہے تھے کہ ہم موت کا کنواں دیکھیں. ابھی پروگرام ڈن کیا اور ہم چل پڑے موت کے کنویں کی طرف. یہ بھائی سلام کر دو اور آ گیا ہم موت کے کنویں کے پاس. ٹکٹ کا ریٹ پوچھا سے جو کسی 100 روپے، 400 روپے دیے اور ہم چل پڑے اوپر کی جانب. اوپر پہنچ کے ہم نے جا کر دیکھنے کو ملا بہت رش. رش سے ہم تھوڑا سا گھبرائے اور ہم نے 4 قدم آگے کو بڑھائے. نیچے تھا ڈانس پروگرام اور ساتھ کھڑی تھی تباہ شدہ مہران. مہران کے ساتھ دین دو سیم ٹی وی اور ہم چلے آگے اپنی خالی جگہ ڈھونڈنے. یہ ڈانسر ہمیں امیر سمجھ کر ہمارے پاس آئے، لیکن ہم نے بھی صرف 50 روپے ہی بگائے اور اس کے ساتھ نیچے گئے، اور وہ پھڑ پڑے کہ میرے 50 کہاں ہیں. ڈانس کے بعد آئی اب مہران کار کی باری، اور دھکے سے اسٹارٹ کرنے کی اس کو کوشش ہے جاری، لیکن وہ اسٹارٹ تو نہ ہی، تھوڑی سی ریڑھی اور ہو گئی باندھ. ہم تھے پریشان کہ مارا تو اس کو بڑھ گیا، لیکن چینل کو لائک سبسکرائب اور شیئر کر دینا، کمنٹ بھی کر دینا.
बड़ी बड़ी मेहरबानी, अल्लाह हाफिज़।